اس آسمان کے نیچے اور اس زمین کے اوپر ایک انچ جگہ بھی ایسی نہیں ہے جہاں آتش و آہن برستے ہوں اور وہ کفار کی سرزمین ہو. جہاں بھی بارود برستا ہے, جہاں بھی گلے چیرے جاتے ہیں, جہاں بدن کاٹے جاتے ہیں, جہاں آبرو ریزیاں ہوتی ہیں, وہ ساری جگہیں مسلمانوں کی ہیں. اور یہ امت لخت لخت ہے, یہ امت زخم زخم ہے, یہ امت لہو لہو ہے. اللہ اس امت کو پھر بانک بناتا کرے. ایک وقت وہ بھی ہم نے دیکھا کہ ناہید نامی ایک لڑکی نے پکارا تھا دیبل کے ساحل پہ, اس کی پکار پر محمد بن قاسم اللہ کا قہر بن کے آیا. راجہ داہر کی جھوٹی حکومت کو تاخت و تاراج کر کے رکھ دیا اور اپنی بہن کی آبرو بچائی. اور آج کتنی بیٹیاں کسی محمد بن قاسم کو پکار رہی ہیں اور کوئی ان کی فریاد سننے والا نہیں ہے. دل امت کے ذکر کے ساتھ ہی ایک عجیب درد سے بھر جاتا ہے. بے بس مجبور لوگ دعا کے ہاتھ اٹھاتے ہیں لیکن ہماری دعائیں بھی شاید قبول نہیں ہو رہی. اور ہر طلوع ہونے والا دن اس امت کے خون سے لتھڑا ہوا دن ہے. اج دین نبی دا وانگ یتیماں گھر کر تکے کھاوے, کتھوں لباں عمر بہادر جڑا روندے نوں گل لاوے. مدینہ المنورہ میں ہم بیٹھے تھے, وہاں دن رات یہی باتیں ہوتی. تو وہ ایک شخص کہنے لگا کہ ہمارے خاندان کے بہت سارے لوگ ادھر ہیں, تو آرزو ہے کہ کشمیر جلد آزاد ہو, ہم اپنا وطن مالوف دیکھیں. اور میرے والد بوڑھے ہو گئے ہیں تو وہ اپنے بھائیوں کو اپنی بہنوں کو وہاں جا کے مل سکیں. تو میں نے کہا کہ یہ آرزو تو ہماری بھی ہے کہ جلد کشمیر آزاد ہو اور ہم وہاں ڈل جھیل کے کنارے کھڑے ہو کے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائیں, ہم حضرت بل پہ حاضر ہوں اور حضور علیہ السلام کے منہ مبارک کی زیارت کریں, ہم حضرت شاہ ہمدان کی چوکھٹ پہ حاضری پیش کریں. وہ کشمیر جس کو اقبال نے کہا تھا کہ گر فردوس سے بری بر روئے زمیں است, ہمیں است تو ہمیں است تو ہمیں است, اگر بہشت فردوس بری زمین پہ ہے تو یہی ہے, یہی ہے, یہی ہے. تو ہم اس بستی کو دیکھیں جن کے بچھڑے ہوئے عزیز وہاں ہیں, اللہ ان کو بہت جلد وہ وادیاں دکھائے, وہ اپنے گھروں میں پہنچے, وہ اپنے ابا اجداد کی قبریں جا کے دیکھیں. وہ بوڑھا شخص سید علی گیلانی اور وہ مجاہدین اور وہ سسکتی ہوئی مائیں جنہوں نے اپنے بیٹوں کو کشمیر کی آزادی کے لیے پیش کیا, وہ بچے جو یتیم ہو گئے اور وہ بیوائیں جنہوں نے اپنے اجڑتے سہاگ دیکھے کشمیر کے لیے, اللہ ان کی آنکھوں کو ٹھنڈا کرے, اللہ ان کے دلوں کو قرار بخشے اور ان کے درد کا مداوع تبھی ہوگا کہ کشمیر آزاد ہو اور سبز حلالی پرچم کشمیر کی سرکاری عمارتوں پہ لہرا رہا ہو. اللہ وہ وقت بہت جلد نصیب کرے.